السلام علیکم ویلکم کرتے ہیں آپ سب لوگوں کو امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پچھلے بارہ گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اہم خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ سب آج کے ویلوگ میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جی بات کرتے ہیں عمران خان عمران خان صاحب نے پندرہ مئی دو ہزار بائیس کو یہ بات کہی تھی اور جو کچھ انہوں نے کہا تھا وہ بالکل اسی طرح آج پاکستان میں ہو رہا ہے ذرا میں آپ کو بتاتی ہوں یہ جائیں گے امریکہ کے پاس امریکہ کے پاس جا کر کہیں گے خدا کے واسطے ہمیں بچا لو نہیں تو عمران خان واپس آ جائے گا امریکہ کبھی ان کی مدد نہیں کرے گا جب تک ان کے گلے میں زنجیر پوری طرح کس نہ دے وہ کہیں گے کشمیر کو بھول جاؤ فلسطینیوں کے لیے مونہ کھولو اسرائیل جو مرضی کرے فلسطینیوں سے تم خاموش رہو اگر روس تیس فیصد کم پر تیل دے رہا ہے تو تم نے نہیں لینا کیونکہ تم ہمارے غلام ہو اگر تمہیں تیس لاکھ ٹن گندم کی ضرورت ہے تو تم روس سے نہیں لے سکتے اگر ایران سے سستی گیس مل رہی ہے تو وہ کہیں گے ہم نے اجازت نہیں دی ناظرین عمران خان نے جو باتیں کہیں وہ ایک ایک کر کے سچ ثابت ہو رہی ہیں مجھے حیرت ہوتی ہے یہ کیسا سیاسی لیڈر ہے جس کی باتیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ درست ثابت ہو رہی ہیں ایسا لگتا ہے جیسے وہ مستقبل دیکھ کر بات کر رہا تھا بات کر رہا ہو ٹھیک ہے جی ایک تو یہ بات دوسری ناظرین بات کریں گے اس وقت جو مناظر میرے سامنے ہیں وہ مجھے تکلیف دیتے ہیں پاکستان یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ امن بورڈ میں اس لیے گیا تاکہ نسل کشی رکے فلسطینیوں پر ہونے والے مظالم بند ہوں لیکن فیلڈ مارشل اور شہباز شریف کی وہاں موجودگی ملاقاتیں اور تقاریب میں شرکت دیکھیں کہیں بھی سنجیدگی نظر نہیں آتی ہر طرف مسکراتے ہیں کہہ کے ہیں خوشی ہے جیسے کہ وہ اس چیز سے بہت خوش ہیں فلسطینیوں کو آپ کیا پیغام دے رہے ہیں وہاں دانت اندر رکھے جا سکتے تھے سنجیدگی اختیار کی جا سکتی تھی لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا پاکستان اور اسرائیل کے تعلقات کی مثال میں یوں دوں گی جیسے کسی گاؤں میں دو لوگوں کا ناجائز تعلق ہو وہ دنیا کو کہتے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں لیکن پورے گاؤں کو سب معلوم ہوتا ہے پاکستان نے بھی اسرائیل کے ساتھ ایسا ہی ایک خفیہ ورکنگ ریلیشن بنا لیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی ایک بات مانی پڑے گی وہ جھوٹ نہیں بولتا وہ صاف صاف کہتا ہے کہ غزہ امن منصوبے کا مقصد حماس کا خاتمہ اور اسے غیر مسئلہ کرنا ہے اور وہ یہ بھی بتاتا ہے کون کرے گا کیسے کرے گا دوسری طرف پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور اس کے حامی ٹھیک ہے اس کے حامی کہتے ہیں نہیں ٹرمپ ایسا نہیں کرے گا حالانکہ ٹرمپ خود کہہ رہا ہے کہ وہ یہی کرے گا دوسری جگہ فارمولا اور ہمیں تو ہمیشہ یہ بتایا گیا کہ ہم اسرائیل کو چند منٹوں میں ختم کر دیں گے لیکن اب کہاں جا رہا ہے کہ اسرائیل کو صرف امریکہ ہی روک سکتا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر یہ بھی کہا کہ حماس کو غیر مسئلہ کرنا اور فلسطینیوں سے لڑنا ہماری ریڈ لائن ہے اگر واقعی یہ موقف ہے تو اس اس پر باقاعدہ جو ہے تحریری بیان آنا چاہیے تاکہ سب کو واضح ہو جائے یعنی کہ ایک ثبوت ہونا کہتے ہیں نا لکھ پڑھ کر لینی چاہیے تو تحریری بیان کا مطلب یہی ہے کہ ایک ثبوت ہو جائے گا سب لوگوں کی ایک نظر میں بات آ جائے گی کہ واقعی انہوں نے کہا ہے کیونکہ یہ تو کہہ کے مکر جاتے ہیں اچھا جی اب بات کرتے ہیں ایمان مزاری اور ان کے شوہر ہادی علی دونوں وکلا اور بلوچ عوام کے لیے بے خوف آواز ہیں ان کو غیر قانونی طور پر گرفتار کیا تشدور کا نشانہ بنایا گیا اور نامعلوم مقام پر لے جایا گیا لے جایا گیا یہ قانون نافذ کرنے والا نہیں ہے یہ جبری گمشد, گمشدگی ہے ٹھیک ہے جی اسے کہتے ہیں پر امن مزاحمت ہمیں آپ دونوں پر بہت ناز ہے آپ نے اس ملک کے ہزاروں مظلوموں کی آواز بن کر ان کے لیے لڑائی لڑی ہے بلوچوں پشتونوں پنجابی سندھی سبھی آپ کو اپنا ہمدرد سمجھتے ہیں اور یہی خوبصورت چت ہے خدا آپ دونوں کو سلامت رکھے اور آپ اسی طرح اپنی پور عمل مسلسل اور منظم کاوشوں سے ایک بہتر زمین کا راستہ ہموار کرتے رہیں آج کے لیے میں نے چھوٹا سا یہی چیزیں جو ہیں چوز کی تھیں اگر آپ کو اچھا لگا سچائی پہ مبنی لگا میرا ویلوگ تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں اوکے جی اللہ حافظ